السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. سورة الأعراف. برادران اسلام، مصیبت کی وقت ہے، ایک مومن اپنی زندگی میں انقلاب لاتا ہے، اپنی زندگی کے اندر سدھار پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے. دنیا کے اندر مصیبت کے آنے کے بعد اس پر ڈٹ جانا، اپنی برائی پر ڈٹ جانا، اپنے جرائم پر ڈٹے رہنا، یہ مومن کی صفت نہیں ہے. مومن کی صفت تو یہ ہے کہ اپنے اصلاح اور اپنے اندر سدھار، اپنے اندر تبدیلی لانے کا ایک معیار بناتا ہے کہ آج وقت ہے کہ اپنے کو تبدیل کیا جائے، اپنے کو ڈھالا جائے اور اپنی زندگی کا جائزہ لیا جائے. ہمارے لیے یہ ابتلا ہے، یہ آزمائش ہے، یہ کرونا بیماری ہمارے لیے امتحان ہے اور جو ہے بہت بڑا امتحان، بہت بڑی آزمائش ہے. ایک مسلمان جو ہے اس کے اندر اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس دور کو یاد کرتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اور ہم نے ان کو خوشحالی اور بدحالی میں ہم نے انہیں آزمایا، شاید جو ہیں پلٹ جائیں، وہ اصلاح کر لیں. یہ خوشحالی اور بدحالی میں پلنے والے، خوشحالی اور بدحالی میں پلنے والے، آج وقت ہے کہ اپنی اصلاح کریں اور اپنے غریبان میں ڈال کر کے اپنے ایمان کا جائزہ لیں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں. اور بدعملی ہے تو اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ اعراف کے اندر، ہم نے انہیں خوشحالی اور بدحالی میں ہم نے انہیں آزمایا. یہ آزمائش ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ. اللہ فرماتا ہم تمہارا امتحان لیتے ہیں، ہم تمہیں آزماتے ہیں شر دے کر کے اور خیر دے کر کے. یہ شر ہے دنیا میں کرونا بیماری، جو شر پھیلا ہوا ہے. ایک مسلمان اس بیماری اور اس مصیبت کی وقت اپنے میں تبدیل لانے کی کوشش کرتا ہے کہ ہماری تبدیلی ہو، ہمارا ایمان اس بات کا پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو سدھاریں اور اپنے آپ کی اپنی اصلاح کریں. یہی زندگی ہے، اپنی دنیا کے اندر اصلاح کرنا چاہیے. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے مشرکین نے کتنا ستایا، مکہ کے مشرکین نے کتنے ظلم کے مظالم کے پہاڑ ڈائے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور اس دور کو یاد کرو، یا اس تاریخ کو یاد کرو کہ آپ کے قتل کرنے کی سازش کر رہے تھے کفار مکہ، اللہ نے آپ کی مدد کیا، آپ کو ہائی جیک کرنے، آپ کو نظر بند کرنے، آپ کو قید کرنے، آپ کو مکہ کے نکالنے کے در پہ تھے مشرکین مکہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد کیا، آپ کا ہیلپ کیا. تو مکہ کی زندگی، سرزمین مکہ کے اوپر جو حالات آئے صحابہ پر، اللہ کے نبی پر جو مظالم اور جو ہے تکلیف کے پہاڑ ڈھائے گئے، ہمیں ان کو اس سے سبق لینا چاہیے. آج مسلمانوں کو اللہ کے نبی کو نظر بند کیا جائے. شعب ابی طالب کے اندر آپ کو قید کیا گیا، یہ بھی ایک تاریخ ہے. آپ آج ہمیں لاک ڈاؤن کر دیا گیا، ہمیں صبر نہیں ہوتا. اس زمانے میں اللہ کے نبی کو لاک ڈاؤن کیا گیا، نہ پانی ہے، نہ کچھ نہیں، روشنی ہے، نہ کھانے کا سامان میسر ہے. آج تو ہمارے گھروں میں بجلی آئے، کھانے کا سامان بھی ہے اور نیٹ ہے اور وائی فائی بھی، سب کچھ ہمارے لیے فراہم ہے. بس تھوڑی دیر کے لیے صبر کرنا چاہیے. ایک مسلمان صبر کرے، وہ تاریخ کے ادوار جو ہیں مظالم کے پہاڑ صحابہ پر، انبیاء کرام پر جو اٹھائے گئے، ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اس آزمائش کے وقت صبر کرنے کی اور اپنے سابقہ امتیں گزری ہیں جو تباہ و برباد ہوئی ہیں، ان کے اوپر نظر ڈالنے کی ضرورت ہے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.